जब मुझे कोई ना या अल्लाह मैं जब गाड़ी चला रहा था ना, तो मुझे पीछे जोर से हॉर्न मार रहा था, तो मैं साइड करता हूँ, मैं साड़ी कह रहा तू हिट हो रहा है। अच्छा मैं ये कह रहा था कि अभी शो हमने जल्दी नहीं करना शुरू कर दिया है ना मुजम्मिल, अभी 3 दिन पहले तो शायद हमने किया एक जी जी एपिसोड। बिल्कुल, मेरे ख्याल में जितने ज़्यादा इश्यूज़ होंगे हाँ उतने ज़्यादा शोज़ होंगे, कम तो दुआ करें कि इश्यूज़ कम से कम हों, ताकि हो आप फिर हमें भी कम जो से भी कम काम देख है। सकें। रिकॉर्ड तो नहीं हो रहा कहीं अभी, आपने रिकॉर्ड ये सब रिकॉर्ड हो कर दिया? ओ सुभानअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू गाइस, वंस अगेन जी आज हम एक नए टॉपिक के साथ आपके रहा है। सामने वालेकुम हाजिर सलाम हैं। माई वरहमतुल्लाहि सेल्फ अली वबरकातुहू। एहतिशाम और ब्रदर तोहा इबन जलील हमारे साथ मौजूद हैं। आज आपने टोहा थोड़ा सा डिफरेंट बोला है, हाँ ये इसमें मैं थोड़ा सा तलफ़ुज़ इंग्लिश लेके ऐसा आया हूँ, इंग्लिश यू नो लेके आए थे। टू उर्दू बहुत ज़्यादा हो गया ना आहा तोहा भाई। अक्सर वैसे आपका नाम बोलने में लोगों को कन्फ्यूजन होती है, वो तलहा बोलते हैं तलहा या ताहा बोलते ताहा हैं, बोलते हैं, तेज़ से तजवीद जो है लोगों की कमज़ोर है। कमज़ोर है। आज अगर असल असल आप अगर बता दें कि असल में क्या आपका वर्ड प्रोनाउंसिएशन क्या है। वैसे तो तोय है ना, ठीक तो है इट्स तोहा ठीक है। तोहा, तो अगर अच्छा तोय को इंग्लिश में ला जाए तो सिर्फ टी नहीं होता बल्कि टी यू हो जाता है, तो अच्छा तोहा TUA तो एच ए हा, कंफ्यूजिंग हो गया सो इट्स तोहा। थोड़ा तो सा। थोड़ा सा तलफ़ुज़ इंग्लिश में हम, मैंने थोड़ा सा साइंस, खैर मैं तो नहीं, मैं तो उस टाइम शायद कुछ दिनों का था अच्छा जब ये साइंस मेरे वालदैन ने मारी थी। तो उन्होंने ये जो स्पेलिंग रखी है, कुछ लोग कहते हैं TAUHA तोहा, कुछ लोग लिखते हैं कुछ लोग ऐसे टी लिखते एच ए हैं लिखते हैं। TAHA, TAUHA भी लिखते हैं। खैर इसमें इख्तलाफी मसला है, लेकिन वैसे वो नाम नहीं रखने चाहिए जिनका मतलब हमें पता ना हो। तो ये हरूफ मुकातियात हैं, इनका मतलब है लेकिन अल्लाह ताला के इल्म है, तो ऐसे नाम रखने नहीं चाहिए जिनका मतलब हमें पता ना हो। फिर आपने क्यों रखा? मैंने नहीं रखा, मेरे हाँ वालदे ने रखा। सही सही, जस्टिफाइड है। तो अच्छा आपको जी पता ही है, और ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आपको भी पता है कि आज हम किस टॉपिक पे बात करें। और टॉपिक स्टार्ट करने से पहले तोहा मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, पहले मैं सलाम करूँगा, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम ना आप आपसे एक सलाम, रिक्वेस्ट करूँगा। कैसे जब मैं बोल रहा हूँ, हैं देखें आपने जो बात की, मैंने आपकी बात बहुत गौर से सुनी, सही। ठीक है, हालांकि की नहीं अभी आपने, लेकिन मैंने गौर से सुनी। जब मैं बात कर रहा हूँ आपसे, रिक्वेस्ट है बीच में ना बोलिएगा। मेरा जिस्म मेरी मर्जी। जूता लेके अच्छा तो आपको टॉपिक आपने गेस कर ही लिया होगा। कोर्स। हम लोग बात करने जा रहे हैं जो भी रिसेंट कॉन्फ्लिक्ट हुआ टीवी पे, वेरी अनफॉर्चुनेट। अनफॉर्चुनेट, बहुत अनफॉर्चुनेट, जो कि सुबहान अल्लाह हमारा नेशनल मीडिया है उसमें अवामो नाज सब देख रहे हैं, पढ़े लिखे लोग भी, ऐसे तबका भी जो पढ़ा लिखा नहीं है, हर बंदा बच्चा बड़ा देख रहा है। तो ऐसा इसको पब्लिक करना, मेरे ख्याल में ये ऐसी पब्लिक गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए बिल्कुल दोनों पार्टीज़ की तरफ से। और दिस वेरी अनफॉर्चुनेट कि हमारा नेशनल मीडिया इसको कैश करता है, एग्जैक्टली। वो ना अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए ऐसे बड़े शोज़ चक्कर है डेफिनेटली यार। पुल ऑफ करते हैं। जैसे वो भी एक और भी एंकर का शो था जो कि जिन्होंने स्पेसिफिकली खलील रहमान साहब को बुलाया, और उनको वो, मैंने देख रहा था, आई वॉज नोटिसिंग कि वो जानबूझ के उनको ना पिंच कर रहे थे, ऐसे बातें कह रहे थे जिससे वो भड़के और शो छोड़ के चले जाएं। बिल्कुल इवन टू ऐसा द ही। पॉइंट जब वो नहीं भागे, वो ये कह रहे हाँ थे कि आप चाहें तो शो छोड़ के चले आप चाहें जाएं। तो एग्जैक्टली एग्जैक्ट। तो बेसिकली वो रेटिंग बढ़ाने के लिए इसमें चैनल्स अनफॉर्चुनेटली का अपना होता है, अपना होता उन्होंने देखा कि वो फलां चैनल जो है वो तो हमसे लीड ले गया, है लेके, ठीक है, बिल्कुल उन्होंने इतना ज़बरदस्त शो कर दिया जिसमें बिल्कुल इतनी बदतमीज़ी हुई है कि बिल्कुल। पूरे पाकिस्तान, तो क्या पाकिस्तान से बाहर लोगों को पता चल गया है और हमारा चैनल हिट हो गया, बिल्कुल, तो लेकिन हैविंग इन्होंने सेड कहा। दैट, बिल्कुल जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं उनको फिर भी थोड़ा सा ध्यान ये करना चाहिए कि नेशनल टीवी पे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। सो लेट्स डिस्कस दैट कि वो हुआ क्या। मेरे ख्याल में, ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, मुझसे इख्तलाफ कर सकते हैं, गलतियाँ थी दोनों तरफ बिल्कुल। और हम बिल्कुल किसी को जस्टिफाई नहीं करते, ना हमारा किसी के साथ कोई पॉलिटिकल फिलिशन है, ना हम किसी को ऑफ जानते हैं, कोर्स ठीक है। लेकिन हम अपना तबसरा कर रहे हैं इस पे कि मेरे ख्याल में खलील रहमान साहब जब वो बात कर रहे थे अपनी, तो उन्होंने शुरू बड़े एहतराम से किया और कहा कि आप लोग जब बोल रहे थे मैंने खामोशी से आपको सुना, और वो ही इज़ अ वेरी गुड लिसनर बाय द वे, अगर आप लोग शोज़ देखें ये बड़ी क्वालिटी होती है, पता है खामोश आपको। होकर वो ना 2 घंटे बैठ रहेंगे सुनते रहेंगे आपकी बात को। लेकिन वो ये चाहते हैं, एक एथिकली इंसान का राइट है कि जब मैं अपना टाइम और मनी स्पेंड करके इंटरव्यू में आया हूँ तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू भी लोग इंटरप्ट किए बगैर सुने, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि, और ये भी कहा कि मारवी सरमर जो हैं उनको, उन्होंने कहा कि मैं, मेरी मारवी सरमर साहिबा से रिक्वेस्ट है कि मुझे इंटरप्ट ना कीजिएगा, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि ताकि लोगों को पता चले कि पढ़े लिखे लोग 3 यहाँ वैसे बैठे बिफोर हुए यू हैं। कंटिन्यू ऑन दिस, मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये एक जनरल ट्रेंड है हमारे चैनल्स पे, कि जब भी इस तरह के टॉक शोज़ हो रहे होते हैं या फ़ोन कॉल्स पे लोगों को लिया होता है, तो कभी आज तक मैंने तो ज़िंदगी में नहीं देखा कि तहम्मुल मिजाजी से एक ही बात
شروع ہو پھر دوسرے کی ہو پھر تیسرے کی ہو. آج تک آئی ایم شیور آپ نے بھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا. میرے خیال سے دس از ہاؤ اٹ ورکس فار دیم, کیونکہ اسی طرح وہ لڑائیاں ہوتی ہیں اور آرگیومنٹس ہوتے ہیں اور پیپل ٹینڈ ٹو واچ مور سچ تھنگز ویئر یو نو سچ کنورسیشنز آر ہیپننگ. علی بھی اس طرح کیا تو جاتا ہے, آئی تھنک اس کو نا جان بوجھ کے اس طرح کیا جاتا ہے. میرے خیال سے جان بوجھ ایسے لوگوں کو بلایا جاتا ہے جو بیچ میں انٹرپٹ کریں اور بیچ میں لوگوں کو بھڑکائیں. بالکل. لیکن ایسی کے لیے ایک ڈیبیٹ کا, ایک ڈیبیٹ چھوڑیں, ایک کنورسیشن کا رول ہے کہ جب میں آپ سے کوئی بات کر رہا ہوں آپ میری بات سن تو لیں. بالکل. اور جب آپ بات کریں تو میں آپ کی بات سنوں. حالانکہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے. بالکل. تو یہ کہ انسان اس کو نوٹ کر لے اور پھر اپنا اوپینین بتا دے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسی کے لیے اٹس ویری رانگ کہ کسی کو بات کرتے ہوئے بیچ میں ٹوک دینا اور اسپیشلی ایسے الفاظ یوز کرنے شروع ہو جانا جو کہ بھڑکا دینا. ہیونگ سیڈ دیٹ, خلیل الرحمان صاحب کہہ رہے تھے اور انہوں نے بڑے پیار پھر آرام سے اپنی بات کو شروع کیا, لیکن بیچ میں انٹرپشن شروع ہو گئی. لیا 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 ماروی سرمد, ماروی سرمد کہیں آپ. بسکٹ بریک آ گئی بھائی. ہاں جی بسکٹس آ گئے ہمارے پاس ماشاء اللہ. اور اگین آپ, لیکن بارش ہو رہی ہے اور ہم نے چائے پکوڑے نہیں کیے تو شاید گرین ٹی آ گئی. گرین ٹی, ایک بندہ گرین ٹی لے رہا اور آپ نہیں لے رہے. نہیں میں چائے لوں گا. آپ چائے لیں گے. میں آئی ایم اے گرین ٹی پرسن بائے دی وے. کوئی اگر مجھے گھر پہ انوائٹ کرنا چاہے کبھی تو یہ بات یاد رہے گی مجھے لیے. چائے نہ بنائیے گا. بالکل. اور اگر آپ نے چائے ان کو دی تو ان کو بہت برا لگے گا. بہت برا لگے گا. اور یہ آپ کو کچھ بھی بول سکتے ہیں. چائے سے بہتر کافی اور کافی سے بہتر گرین ٹی ہے. گرین ٹی سے بہتر دمبا ہے. تو اگر دمبا ہو جائے پھر تو آئیڈیل ہے, لیکن یہ کہ گرین ٹی بھی گزارا ہو سکتا ہے. بالکل بالکل. اچھا آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ مروی سرمت صاحبہ نے, آپ نے دیکھا ہوگا پورا شو دیکھا تو مولانا صاحب کو بھی بار بار وہ انٹرپٹ کر رہی تھیں بیچ میں. وہ اسپیکنگ تو شی واز انٹرپٹنگ ہم اگین اگین. بالکل. لیکن جب خرمان صاحب بولے تو بیچ میں انہوں نے بڑے احترام سے ریکویسٹ کی, ایک اور اللہ کا واسطہ بھی دیا. آپ نے سنا اس بات کو کہ للہ کائنڈلی آپ بیچ میں انٹرپٹ نہ کیجیے گا. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کے انسان کسی کو بات کرے تو کتنا یہ ایتھیکلی رانگ ہے کہ اللہ تعالیٰ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں, شاید ان کو مطلب نہ پتا نہ بتاؤ یا سمجھ نہ آیا اس کو ہم دے رہے ہیں. تو انہوں نے جب بات شروع کی اپنی تو انہوں نے آئین کی بات کی پہلے, اپنی بات رکھنے سے پہلے آئین کی بات کی کہ جب پاکستان کے آئین اور قانون نے اس گھٹیا اور برے جملے کو بولنے سے منع کر دیا ہے تو پھر میں ایسی ماروی سرمد صاحبہ کو سنتا ہوں کہ وہ ایسے جملے بولتے تو میرا دل جو ہے نا وہ کھولتا ہے اور میرا دل تڑپتا ہے کہ ایسے بات کیوں ہو رہا ہے. ایک تو انہوں نے ان کی بات کی رسپیکٹ نہیں کی, ٹھیک ہے. دوسری بات انہوں نے اس چیز کی رسپیکٹ نہیں کی کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن کا کہہ رہا ہے, ہمارے عدالت نے کیا فیصلہ دیا ہوا ہے. ایگزیکٹلی. ایک رسپانسیبل پڑھا لکھا سٹیزن کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ عدالت کے ورڈکٹ کی رسپیکٹ کرے. بالکل. اگر عدالت کہتی ہے کہ ریڈ سگنل کو توڑنا منع ہے تو میری رسپانسبلٹی کہ میں اس کو نہ توڑوں, ٹھیک ہے. عدالت کہتی ہے کہ کوئی کسی قسم کی گیدرنگ کرنا کہیں پہ بھی بری گیدرنگ کرنا منع ہے تو میرا رسپانسبلٹی ہے. بالکل. اور میں ایتھیکلی اور مورلی ریلیجیسلی بھی اسلام بھی منع کرتا ہے کہ جب آپ کو عدالت کچھ کہہ دے تو اس کو اوبے کرنا ہے. آپ کو پتا ہے ہمارے علماء کا تو فتاوا ہے کہ ریڈ سگنل کو توڑنا اٹس ناٹ الاؤڈ, اٹس حرام. ایکچولی شیخ بن باز کا اور مختلف مشائخ کا یہ فتاوا ہے. تو انہوں نے خیر بات کو کاٹا اور کہا کہ میرا جسم میری مرضی. دیکھیں آپ یہ دیکھیں پرووک کیا انہوں نے. پرووک کیا. اگر ایک رسپیکٹ فل بندہ ہوتا ہے, پڑھے لکھے لوگ میرے خیال سے ایسا نہیں کرتے, کبھی نہیں کرتے کہ کم از کم اگر اختلاف رائے آپ کا کسی کے ساتھ ہے بھی تو کم از کم یہ تو نہ ہو کہ آپ اگلے بندے کی بات کاٹنا تو دور کی بات, آپ اگلے بندے کو پرووک کریں جان بوجھ کے وہ بات کریں کہ جس سے اگلے بندے کو غصہ آئے. بالکل. اور اگلا بندہ کسی بھی کیلیبر کا ہو سکتا ہے. بالکل. اس کا ٹیمپرمنٹ اچھا بھی ہو سکتا ہے, برا بھی ہو سکتا ہے, سو غصہ جلدی بھی آ سکتا ہے. تو ہر بندے کی کیپیسٹی ڈفرینٹ ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں. تو میرے خیال سے ٹو کم دس بیہیویئر فرام اے ریسپیکٹیبل اینڈ فرام این ایجوکیٹڈ انڈیویژل اٹ واز ویری ڈس اپوائنٹنگ کہ پرووک کیا جا رہا ہے. آپ نے وہ پیچھے سے ریکارڈنگ سنی تھی بیک گراؤنڈ میں, کہا گیا ماروی سرمد صاحبہ نے یہ کہا کہ میرا جسم میری مرضی, جس پہ وہ پرووک ہوئے اور وہاں سے بات شروع کی. اور پھر دس واز دی فرسٹ انٹرپشن. اور پھر خلیل الرحمان صاحب نے کہا کہ مجھے پلیز انٹرپٹ مت کیجیے. ایگزیکٹلی. مجھے بولنے دیجیے. پھر شی شاؤٹڈ میرا جسم میری مرضی, ٹھیک ہے, بار بار شاؤٹ کرنا شروع کیا. لیٹس بیلنس دس, بیلنس دس. ہم کسی بھی طرح سے خلیل الرحمان صاحب کی جو انہوں نے گالیاں دیں یا جو انہوں نے ورڈز یوز کیے ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہے. بالکل. آف کورس اسلامکلی بھی یہ غلط تھا, ایتھکلی بھی یہ غلط تھا, اور کسی انسان کو کسی انسان کے لیے ایسے ورڈز یوز کرنا کہ تم اپنا جسم شکل دیکھو یا جسم دیکھو یا اس پہ تھوکتا کون ہے, یہ ورڈز یوز کرنا جائز نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ اسلام اور ہم بھی اس کو, میں سے خلاف ہوں. تو وہ جو نئے ورڈز یوز کیے نا کہ میں تھوکتا نہیں ہوں اور پھر وہ جو بی والا ورڈ یوز کیا اور سکے مختلف ورڈ یوز کیے, یہ کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے.
اگر یہ تو پبلک آپ ٹی وی بیٹھے ہوئے ہیں, اگر آپ گھر میں بھی بیٹھے ہوں تب بھی جائز نہیں ہے. اپنی بیوی کو یا اپنے بچوں کو کہنا یا کسی اور شخص کو کہنا بالکل جائز نہیں ہے. تو آئی تھنک اس سے بہت بچنا چاہیے, اور یہ قطن یہ میں تو اس کے خلاف ہوں, یہ ایسے ورڈز ہونے نہیں چاہیے تھے اور یہ بہت بڑی غلطی کی ہے انہوں نے. اور آئی تھنک ہی شوڈ اپولوجائز ٹو ماروی سرمز, اور ماروی سرمز شوڈ اپولوجائز ٹو ہم کہ میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا, آپ کا حق تھا. ایک بندہ ٹائم اور منی اسپینڈ کر کے آیا انٹرویو دینے کے لیے, اس کا رائٹ ہے کہ اسے بولنے دیا جائے. تو میرے خیال میں یہ, لیکن تھوڑی سی میڈیا کی بائسنس نہیں آپ کو اس میں لگتی کہ وہ صرف خلیل الرحمان قمر صاحب کو دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا بولا, آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ بندہ پرووک کس ایکشن سے ہوا. اور ماروی سرمد صاحبہ کی جو غلطی تھی کہ انہوں نے اس طرح سے پرووک کیا اس کو, اس کو آئی ڈونٹ نو فار وٹ ریزن میڈیا اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا. ابھی ہم انفارچونیٹلی ہم بائس لوگ ہیں, بائس لوگ ہیں, ہر بندہ اپنے ایجنڈے کو اپنے جو ہے نا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو پروموٹ کر رہا ہوتا ہے. دیکھیں اب ہم دونوں ہیں نا, ہم نے خلیل الرحمان صاحب کی بھی بری بات کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے, تو غلط ہے, یو شوڈ اپولوجائز. اور میڈیا کے سامنے کہ ایسے ورڈز کبھی بھی نہ یوز کریں, بالکل ایسا ہی. ماروی سرمد صاحبہ نے جو کیا وہ بھی غلط تھا, جو انٹرپٹ کیا, اور پھر سب سے پہلے جو ورڈ جو گالی دی, جو شٹ اپ والا ورڈ بولا, وہ ماروی سرمد صاحبہ نے بولا. ٹھیک ہے, ایک مرد کو جس کی ریسپیکٹ ہے معاشرے میں ایسا ورڈ بولنا یہ ان کے لیے بہت بڑی گالی ہے. Exactly. تو یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ پہلے گالی انہوں نے دی, خلیل الرحمان صاحب نے دی, ایسی بات نہیں ہے. بیسیکلی جو گالی کے جو شٹ اپ کا ورڈ ہے, اٹس ابیوسیو لینگویج جو کہ انہوں نے یوز کی. خیر دونوں اپنے پارٹ پہ غلط تھے, آئی وش یہ باتیں نہ ہوتی اور اچھے طریقے سے اس کو کیا جاتا. کمنگ ٹو دا سلوگن آف ماروی سرمد صاحبہ, میرا جیسے میری مرضی, پہلی بات تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے عدالت نے جو میں نے مینشن کر دیا منع کر دیا اور کہا کہ ایسا غلیظ جملہ کوئی شخص نہ استعمال کرے, تو ان کو نیشنل ٹی وی پہ آ کے نہیں کرنا چاہیے تھا. نیشنل ٹی وی چھوڑیں, اپنے سوشل میڈیا پہ بھی نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ شی از ناٹ اے کامن پاکستانی, لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. بالکل ایک رول ماڈل ہونا چاہیے. اور یہ آپ قانونی طور پہ اس بات کو چھوڑ دیں, ٹھیک ہے, آپ ایتھیکلی آ جائیں اس بات پہ کہ میرا جیسا میری مرضی کہنا. اگر آپ کا یہ واقعی میں کلین ہے کہ میرا جیسے میری مرضی, پھر آپ کیوں اعتراض کریے کہ اگلا بندہ منہ سے جو مرضی نکالے, کیونکہ اس کی زبان اس کی مرضی. Exactly. اگر ان کی آئیڈیالوجی کے مطابق دیکھا جائے تو خلیل الرحمان قمر صاحب نے جو بھی کیا اپنے منہ سے کیا, اپنے جسم سے کیا, بگلے بندے کو کیا پرابلم ہونا ہے. بالکل بالکل. اور یہ جس کلچر کو یہ پروموٹ کر رہے ہیں کہ میرا جیسے میری مرضی, اس کلچر میں تو یہ چیز ایگزٹ کرتی ہے کہ جو چڑھ کے بولتی ہے, سر چڑھ کے بولتی ہے کہ جو مرضی بولو فریڈم آف اسپیچ کے نام پہ. تو پھر ان کی خواہش پتہ کیا ہے کہ ہم جو مرضی پہنے ہم باہر نکل جائیں اور ہمیں کوئی دیکھے بھی نہ, اور پھر جب کوئی دیکھ رہا ہو تو کہ تم کیوں دیکھ رہے ہو. بھائی اس کی آنکھیں اس کی مرضی, آپ نے جو پہنا, آپ جو بیسکلی دکھانا چاہ رہی تھیں انفارچونیٹلی, وہ سبحان اللہ اسلام کے بھی خلاف ہے. وی کال آرسلوز مسلمز, اسلام کے بھی خلاف ہے یہ چیز, ایتھیکلی مورلی بھی رائٹ, ہمارے کلچر کے بھی خلاف ہے, پاکستانی کلچر کے, جس وجہ سے ہم نے لا الہ الا اللہ کے بیسس پہ ملک بنایا کہ ہمارا ہندوؤں کے ساتھ ہم وہ ہمیں ظلم کرتے تھے, عبادت نہیں کرنے دیتے, اور ہم اپنے اسلامک ویلیوز کو فالو کر سکیں, اس پہ عمل کر سکیں, آج اسی کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. اور کس قانون کی باتیں کر رہی ہیں یہ خواتین, ٹھیک ہے, یہ کچھ خواتین ہیں, ساری خواتین بات نہیں, بہت اچھی اچھی عورتیں بھی ہیں ماشاء اللہ اس ملک میں اور پوری دنیا میں. اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ بات حقیقت ہے کہ ہمارے معاشرے میں عورتوں کے ساتھ, جنرلی نہیں لیکن عورتوں کے ساتھ بہت سارے مظالم اور آپریشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل ہر قسم کا آپریشن ہمارے معاشرے میں ہے, جس طرح کے پے اسکیل میں ایکویلٹی نہیں ہوتی یا جاب اپرچونیٹیز میں اس طرح کی ایکویلٹی نہیں ہے, اور بہت سارے پرابلمز عورتوں کو واقعی درپیش ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن مسئلہ پتہ کیا ہے, کچھ خاص گروپ آف پیپل ایسے ہیں, اس طرح کے لوگ ہیں کچھ, جو ان جینیوئن مسائل کی آڑ میں اپنا غلط ایجنڈا پروموٹ کر, اور وہ غلط ایجنڈا ڈائریکٹلی یہی ہے میرا جسم میری مرضی. اور یہ میرا جسم میری مرضی تو میں سمجھتا ہوں سب سے کم ایکسپلیسٹ سلوگن ہے. بالکل, اگر آپ کو یاد ہو کچھ باقی جو لاسٹ ایئر ان کا عورت مارچ ہوا تھا, اس پر کس کس طرح کے سلوگن تھے کہ بندہ بیان نہیں کر سکتا. آئی تھنک وی شوڈ مینشن دس سلوگن, مجھے تو سلوگن یاد ہے کہ ولیعہد باللہ, جس میں لکھا ہوتا ہے ایک بہن نے پلے کارڈ اٹھایا ہوا تھا اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ تم, مجھے تو بولتے ہوئے شرم آ رہی ہے, تم کرو تو سٹڈ میں کروں تو سلٹ. اور ایک پلے کارڈ پہ یہ بھی لکھا تھا, گرین ٹی. اچھا شے یوں پکڑ کے رکھے نا. اچھا چلیں, اچھا چلیں شروع کرتے ہیں. اس میں آپ بیٹھے اس طرح ہوئے ہیں, ہاں
میرا رائٹ ہینڈ یہاں آ رہا ہے اور پینا رائٹ ہینڈ سے ہوتا ہے, میرا لیفٹ ہینڈ یہاں ہے نا, کہیں ایسا تو نہیں شو ہو رہا کہ میرا رائٹ ہینڈ ہے یہ لیفٹ ہینڈ ہے یہ. نہیں نہیں ٹھیک ہے شیخ, اسی طرح چلو ٹھیک ہے چلا. اچھا ایک بلیک آؤٹ مجھے یاد پڑ رہا ہے, اس پہ یہ لکھا ہوا تھا میں آوارا میں بد چلن, میں آوارا میں بد چلن, یعنی تمہیں کیا مسئلہ ہے, میں جیسی بھی ہوں میں ٹھیک ہوں, اینڈ شوئنگ کانفیڈینس ان سم تھنگ رانگ. اوکے استغفراللہ. اور اس طرح کے بہت سارے سلوگن تھے, مجھے کیا معلوم تمہارا موزہ کہاں ہے. دیکھیں سر مطلب کیا کہنا چاہ رہا, مجھے یہ سمجھ نہیں آتی آنیسٹلی کہ یہ عورتیں کیا چاہتی ہیں. یہ عورتیں چاہتی ہیں کہ ان کی زندگی میں کوئی مرد نہ ہو, ٹھیک ہے, یہ شادی نہ کریں, ان کی اولاد نہ ہو اور ان کا کوئی باپ بھی نہ ہو, سارے مرد ان کی زندگیوں سے نکال دو اور یہ اکیلی جئیں. از دس لائف, بالکل عجیب سا. اصل میں وہ جو آپ نے پہلے بات کی تھی نا, میں اس پہ ذرا تھوڑا سا مزید فوکس کرنا چاہ رہا ہوں کہ نو ڈاؤٹ پاکستان میں اور پوری دنیا میں خواتین پہ ظلم زیادتی ہوتی ہے, بہت زیادہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور ہم نے ہمیشہ ان کے لیے آواز اٹھائی بھی ہے, اور میرے خیال میں ہر مرد کو عورت کے ساتھ پہلی صف میں نہیں بلکہ آگے کھڑا ہونا چاہیے عورتوں کے وومن رائٹس کے بارے میں بولنے کے, ٹھیک ہے. اور اسلام سب سے زیادہ بولتا ہے وومن رائٹس کے بارے میں, سب سے زیادہ یہ دین ہے ہمارا جو بولتا ہے وومن. لوگ ان کو درگور کرتے تھے, نیچے گاڑتے تھے, زمین میں پھینکتے تھے, ٹھیک ہے. عزت کس نے دی؟ ہاں صحیح بات, اسلام نے عزت دی. صحیح بات, ماں کے نیچے, ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے, باپ کے نہیں ہے. صحابی کہتے ہیں کچھ بھی کر لے, کچھ بھی کر لے, وہ یہ مرتبہ نہیں پا سکتا, نہیں پا سکتا, کیونکہ ماں کے نیچے پاؤں کے نیچے جنت ہے. اللہ کے نبی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ جو حق میرا حقدار ہے میرے اچھے اخلاق کا, میرے اس کا کون ہے؟ انہوں نے کہا تمہاری ماں. انہوں نے کہا پھر تمہاری ماں, پھر تمہاری ماں, اینڈ دا فورتھ ٹائم ہی سے تمہارا باپ. تو یہ اسلام نے رائٹ دیا, ٹھیک ہے. ماں باپ جو ہے نا وہ ایک جنت کا دروازہ ہے, ٹھیک ہے. ماں کو جس نے راز کر دیا اس نے اپنی جنت کا راستہ تباہ کر دیا, ٹھیک ہے. یہ ماں کی فارم میں ہے, بہن کی فارم میں کتنا ریسپیکٹیبل رشتہ ہے. بیٹی کی جس کی اچھی پرورش کی اس کو جنت کی بشارتیں دی گئی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ بھی, ساتھ بھی دیا گیا, بالکل. تو اسلام نے بہت رسپیکٹ دی, لیکن یہ جو رسپیکٹ جو اسلام نے دی ہے انفارچونیٹلی یہ کچھ عورتوں کو. ایک اور حدیث ہم نے شاید بھلا دی کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو تمہارے اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا ہے, تمہاری بیوی کے ساتھ سب سے اچھا ہے, ٹھیک ہے. کتنی زبردست بات ہے نا یہ. آپ کو پتا ہے ہمارے پائس پریڈیسیسرز, ہمارے اسلاف کیا کرتے تھے؟ اسی حدیث کی بیسس پہ ہمارے سلف نے کیا کیا, خیرکم لاہلہ وانا خیرکم لاہلی, کہ تمہیں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہترین ہے, اور میں آئی ایم دا بیسٹ ود مائی وائفز. ہمارے پائس پریڈیسیسر اس حدیث سے عمل کرنے کے لیے کیا کرتے تھے, ان کی جو بیوی تھی ان کے ہاتھ پہ نا اسکن ڈیزیز ہو گئی, اچھا, اینڈ شی یوز ٹو فیل شائے, اور وہ اپنے آپ کو نا زیادہ کور کر رہی تھی, اپنے چہرے کو کور کر کے اپنے ہسبینڈ کے سامنے کہ نا ان کی خوبصورتی وہ نہ ہو جائے اور ہسبینڈ کو برا نہ لگے. تو ون ڈے ہی وینٹ آؤٹ اینڈ پریٹینڈڈ ہی ہیڈ این ایکسیڈنٹ, اور اس ایکسیڈنٹ میں انہوں نے اپنی آنکھیں کھو دی ہیں, اچھا, بٹ انہوں نے آنکھیں نہیں کھوئی تھیں, اور وہ واپس آئے اور یہ پریٹینڈ کیا کہ میری میں ابھی نابینا ہو چکا ہوں. ساری زندگی انہوں نے ان کے ساتھ نابینا ہو کے گزاری, اللہ ساری زندگی, اللہ اکبر. اور جب ان کے شی ڈائڈ, ان کے جنازے کی تیاری ہو رہی تھی, تو ہی واز ورکنگ فائن, اور اب ان کے جنازے کے بندوبست کر رہے تھے, تو لوگوں نے کہا تھے آپ تو اندھے نہیں تھے. انہوں نے کہا نہیں, میری بیوی کو اسکن ڈیزیز ہو گئی تھی, اس کی وجہ سے شی یوز ٹو فیل شائے جسٹ ٹو میک ہر فیل کمفرٹیبل ان مائی ہاؤس. میں نے آئی پریٹینڈڈ آل مائی لائف ٹو بی بلائنڈ. اتنی بڑی قربانی, اتنی بڑی قربانی, اور یہ ہمارا اسلام سکھاتا ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آؤ. یار ایسی مثال آج کل کہاں آپ کو ویسٹرن معاشرے میں ملے گی؟ یہ ہمارا دین جو معاشرہ ہم بنانے جا رہے ہیں, ایسی مثال وہاں پیدا ہو سکتی ہے؟ اس ٹائم پہ کوئی عورت مارش نہیں ہوئی, یہ ہمارے دین نے ہمیں سکھایا. بیسیکلی جو شخص دین پہ عمل کرتا ہے وہ ایتھیکل, اور وہ عورت کو حقوق دیتا ہے. Exactly. میں اگر اپنی بیوی کو ریسٹورینٹ لے کے جاتا ہوں, سٹیک کھلاتا ہوں, کھانا کھلاتا ہوں, میرے لیے صدقہ ہے یہ. بالکل, میں اپنے ماں باپ پہ اور اپنے گھر والوں پہ, اپنی بہن پہ خرچ کرتا ہوں, میرے لیے صدقہ ہے یہ. یہ ہمارا دین سکھاتا ہے, یہ کوئی عورت مار. میں تو ایکچولی تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی عورت یہ چاہتی ہے نا کہ اس کو بہت زیادہ حقوق ملیں, تو اس کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی شادی کسی ایسے شخص سے فرمائے جو کہ دین پر بہت زیادہ چلنے والا ہو. قسم سے اس کو آٹومیٹیکلی وہ جو ہے نا وہ اپنے سر پہ بٹھا کے رکھے. بالکل ایسی بات ہے. جو شخص اللہ سے ڈرنے والا ہوگا, جس کو سیرت کا پتہ ہوگا کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے, اور دین نے ہمارے دین نے عورت کو کتنی زیادہ رسپیکٹ دی ہے, جس کو ان چیزوں کا پتہ ہوگا نا, وہ اپنی بیوی کو دیکھنا کتنی رسپیکٹ دے گا. اور جو دیکھیں نا, ہمیں بھی غصہ آتا ہے, واٹ اسٹاپس اس فرام یو نو اسپیکنگ, دین دین, بالکل ٹھیک ہے, اور ان کو بھی غصہ آتا ہے ہم پہ, ہم سے بہت غلطیاں ہوتی ہیں, واٹ اسٹاپس دیم فرام اسپیکنگ دین. یہ تو بڑا زبردست, اگر اکیلے بیڈ روم میں کوئی بھی نہ ہو
اور آپ اور آپ کی وائف ہیں اور کوئی انبن چل رہی ہے, صرف اللہ کا خوف انسان کو روک سکتا ہے. بالکل, اور اسی کی وجہ سے محبت بھی ہوتی ہے. کسی قسم کا جو ہے نا یہ رولز اور یہ عدالتوں کے جو ہے نا یہ اس طرح کہ کمپلین کر دے گی اور یہ کر دو گا وہ ہو جائے گا, یہ نہیں روک سکتا انسان کو. بالکل, سب سے بہترین جو سولوشن ہے نا وہ یہی ہے کہ ہمارا دین سکھاتا ہے. تو پھر تو آپ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اصل میں ان لوگوں کو مسئلہ کیا ہے, کیا ان لوگوں کو اسلام سے مسئلہ ہے؟ دیکھیں اسلام نے بھی تو ہر چیز کا, جیسے بھی ہم بات کر رہے ہیں, سارے حقوق دیے ہیں, اور نہ صرف حقوق دیے ہیں بلکہ پروٹیکشن بھی کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ریپ اگر ہو جائے تو اس پر بھی سزا ہے, بڑی سخت سزا ہے. اگر ریپ تو خیر دور کی بات, اگر کوئی شخص کسی عورت پر تہمت لگاتا ہے تو اس تہمت لگانے پر بھی سزا ہے. ٹھیک ہے, مطلب یہاں تک اسلام نے تحفظات دیے ہیں صرف عورتوں کو نہیں بلکہ ہر شخص کو, چاہے وہ مرد میں سے ہو یا عورت میں سے ہو, اس حد تک جو ہے وہ حقوق دیے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں یہ کون سے حقوق کی بات کرتے ہیں؟ کیا اسلام سے کوئی بہتر حقوق لانے کی بات کرتے ہیں جو اسلام میں پہلے سے نہیں ہے, یا آخر ان کو پرابلم کیا ہے؟ مطلب میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی اس بات. مطلب یہ دو چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں, ایک تو یہ ریئیکشن ہے, ریئیکشن ہے, اور دوسری یہ ضرورت ہے. ریئیکشن آپ کو پتہ ہے دنیا میں, ویسے پاکستان میں بھی عورتوں پہ ظلم کیا جاتا ہے. جو جاہل جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے وہ اپنی بیوی پہ ظلم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمارے پاس کیسز ایسے آتے ہیں جس میں عورت بیچاری ظلم کا شکار ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو دین نہ ہونے کی وجہ سے عورتوں پہ ظلم کیا جا رہا ہے, نو ڈاؤٹ, یہ فیکٹ ہے. ٹھیک ہے, اور بہت سارے مردوں پہ بھی ظلم کیا جا رہا ہے. میں نے بہت سارے کیسز سے دیکھے ہیں جس میں عورت نے مرد کو بہت ابیوز کیا, بہت ابیوز کیا, اس حد تک کہ مینٹلی ڈپریشن کا شکار کر دیا اپنے ہسبینڈ کو, اور وہ شادی کی پہلی رات سے شروع ہو گیا تھا وہ کیس. ٹھیک ہے, بہت سارے کیسز ایسے بھی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس نے کبھی بھی, وہ ہمیشہ خاموش رہا کہ میرا فیملی مجھ سے خوش رہا کیونکہ میری فیملی نے اس لڑکی کو پسند کیا تھا. ٹھیک ہے, تو ایک تو یہ بات ریئیکشن ہے. ریئیکشن بہت بڑھ گیا, یہ بہت بڑھ گیا. جس طرح سے اس کو ٹریٹ کرنا چاہیے تھا, جس طرح سے عورتوں کے حقوق کی بات کرنی چاہیے تھی, جس طرح سے مینلی دین کو سامنے لانا چاہیے تھا کہ ہمارا دین کیا سکھاتا ہے, سولوشن کیا ہے, انہوں نے کیا کرنا چاہا ہے. انہوں نے یہ کرنا چاہا کہ عورتوں کو نہ چھٹی دو, لبریٹ کر دو, اس طرح سے کہ نہ وہ دین کی بات سنیں, نہ اپنے رب کی بات سنیں, نہ اپنے شوہر کی بات سنیں وہ. اور یہاں پہ ان کا اپنا ایجنڈا سامنے آتا ہے, یہاں پہ ان کا اپنا ایجنڈا سامنے آتا ہے کہ عورتوں کو بیسیکلی, جو لوگ دین کو فالو نہیں کرنا چاہتے نا, جو لوگ اپنی من کی ماننا چاہتے ہیں, اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں, ان کو ایک طرح سے یہ بیچاری مظلوم خواتین کی شولڈرز پہ وہ کھیل کے وہ اپنے ایجنڈا سے پروموٹ کرتی ہیں کہ میرا جیسا میری مرضی اور میں جو مرضی کرنا چاہوں. یہ بیسیکلی ایک طرح سے اسلام کو بیش کرنے والی حرکتیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی بات نہ مانے لوگ, جو مولویوں کو رگڑتے ہیں, یہ جو یہ خواتین ایسے کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, یہ مولوی کو نہیں رگڑنی بیسیکلی, یہ اسلام کو رگڑ رہی ہیں. اور یہ اسلام کو بیش کرنے کا ایک آسان طریقہ ہے کہ یہ کہنا شروع کر دو کہ مولوی ایسے کر رہے ہیں. یار میرا تو کبھی کبھی جی جاتا ہے اور ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ ایسی, جو میں سمجھتا ہوں 2% ایسی خواتین ہیں, ان کو کیوں نہیں سپورٹ کرتی کہ ان کو ویزے دیں اور ان کو یار ملک سے باہر بھیج دیں, جس مغربی معاشرے میں یہ جا کر میرا جسم میری مرضی کے تحت رہنا چاہتی ہیں, جا کر وہاں کھلے طریقے سے رہیں, جس قسم کے کپڑے پہننا چاہتی ہیں وہاں پہنیں, خاوند رکھنا چاہتی ہیں یا نہیں رکھنا چاہتی, نہ رکھیں, کم کیلیبر کا خاوند رکھنا چاہتی ہیں یا بوائے فرینڈ رکھنا چاہتی ہیں, یا جس طرح سے بھی کام زندگی میں چلانا چاہتی ہیں چلائیں, تاکہ ہمارے جو 98% جو خواتین ہیں جن کی ریپرزنٹیشن یہ عورتیں بالکل بھی نہیں کرتی, ان کو تو یار سکون سے رہنے دیں, کیونکہ ان کی وائس شاید اتنی مضبوط نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیں کہ جو معاشرہ یہ قائم کرنا چاہتی ہیں یہ عورتیں جتنی بھی ہیں, وہ ہے ایک مغربی معاشرے کے جیسا معاشرہ. اب آپ اس معاشرے میں دیکھیں جہاں پر فریڈم آف اسپیچ بہت زیادہ ہے, عورتیں جو ہیں ان کو ان کے مطابق وہ ایکول رائٹس دیے جاتے ہیں جو کہ مردوں والے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, عورتیں بھی باہر کام کرتی ہیں اور سب کچھ کرتی ہیں جو مرد بھی کرتے ہیں پریٹی مچ. آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ عورت کی کتنی عزت ہے, کیا وہاں پہ عورت کو آبجیکٹیفائی نہیں کیا جاتا؟ بہت زیادہ کیا جا رہا ہے, ایک آبجیکٹ سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ کھیلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, کہاں کہاں پر ہیریسمنٹ کے کیسز نہیں ہوتے مغربی معاشرے میں. ابھی چند عرصے پہلے وہ گوگل کے آفس میں ایک عورت تھی جس کو اس کے باس نے ہراس کیا تھا. ریپ کیسز کتنے زیادہ ہیں, آپ اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں. اور ماروی سرمد صاحبہ تو خود ابھی تحقیق کر رہی ہیں, ریکارڈنگ سے پتا چلا کہ شی از ان دا یو ایس اینڈ شی از مطلب ڈوئنگ ریسرچ آن سم تھنگ. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس معاشرے کے اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں, تو وہ معاشرہ آپ یہاں قائم کرنا چاہ رہے ہیں جبکہ آپ کی مثال, آپ کے سامنے اس معاشرے کی مثال ہے کہ اس میں عورتوں کو کتنی عزت دی جاتی ہے. تو یار جو عزت یہاں پہ سبحان اللہ عورتوں کو دی جاتی ہے اسلامی معاشرے میں, اس کی مثال تو آپ ڈھونڈتے رہیں. اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہا اٹھتے
ان کے پاس جاتے ہیں, ان کا ہاتھ چومتے اور اپنی چادر مبارک پہ ان کو بٹھاتے ہیں وہاں پہ. دس از دا ریسپیکٹ, ٹھیک ہے. یہ اللہ کے نبی نے ہمیں دین کی ریسپیکٹ سکھائی ہے اس دین میں, ٹھیک ہے. کس طرح کے حقوق چاہتی ہیں, مطلب اسلام نے اپنے جیسے بات کی, کون سے حقوق ایسے ہیں جو اسلام نے نہیں دیے؟ بالکل, اسلام تو تہمت کے بارے میں بات کرتا ہے. اسلام ایسے بات کرتا ہے کہ کوئی عورت کسی کو اگر کسی کو تم نے برا کہہ دیا, تم نے پروف کرنا ہے, اگر نہیں کیا تو تمہیں کوڑے لگیں گے. اسلام اس کو کتنے رائٹس دے رہا ہے. اور دوسری بات ہے کہ ایکول رائٹس, انسان مرد اور عورت الگ الگ کریچرز ہیں. عورت ایموشنل بینگ ہے, مرد مختلف کریچر ہے, ٹھیک ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ باکسنگ میچ جو ہے نا مرد اور عورت کا ایک ہو رہا ہے. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کراٹے جو ہے نا وہ وومن اور مین چیمپئن شپ ایک ہی ہوتی ہے. عورتوں کی اپنی ہوتی ہے, مردوں کی اپنی ہوتی ہے. رننگ 100 میٹر ریس میں مرد عورت کٹھے نہیں ہوتے, کیونکہ مردوں کا الگ کیلیبر ہے, عورتوں کا الگ کیلیبر. اگر آپ کو اپنے وومن رائٹس چاہیے, آپ پھر آئندہ جنگوں میں نا جتنے 50% مردوں کی 50% خواتین ہوں گی, پھر آئیں. مرد بیچارے جو ہیں وہ جنگوں میں جو ہے نا وہ شہید ہو رہے ہوتے ہیں, قتل ہو رہے ہوتے ہیں ان کا, ٹھیک ہے. مرد ہیں جو کبھی آپ نے دیکھے بیل بجیو پلمبر کو بلایا, جی خاتون آ گئی پلمبر یا مکینک خاتون آ گئی ہے. میں اس دن گاڑی ٹھیک کرانے گیا, وہ بےچارے مکینک ایک کمرے میں 8 مکینک رہ رہے تھے, 8 سے زیادہ, اور ایک واش روم تھا, بری حالت میں رہ رہے تھے. عورتیں تو ایسے نہیں کرتی. اس لیے ٹوٹل پاپولیشن اگر آپ دیکھیں دنیا کی تو مردوں کی تعداد بہت کم ہے, بہت کم ہے. کیونکہ ان کی جو ڈیتھس ہو رہی ہیں جنگوں میں, ڈیزیز زیادہ مردوں میں ہوتی ہیں, کنسٹرکشن ورک میں زیادہ ہوتی ہے. وہ جو کام ایسے کر رہے ہیں, کبھی آپ نے ایسے نہیں دیکھا کہ گھر کا مالی جو ہے نا وہ عورت ہے, ٹھیک ہے. کہیں کہیں پہ ہو سکتا ہے, لیکن زیادہ تر مرد مکینک, پلمبر, الیکٹریشین, مالی, مکینک, وارفیئرز میں, کنسٹرکشن میں, سب مرد ہو رہے ہوتے ہیں. پورا فیملی فیبرک ہے. اگر ہاں پورا فیبرک ہے. اب عورت ایک ڈفرینٹ کریچر ہے, لیسا ذکر کل انسا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عورت مرد کی طرح نہیں ہے. شی از این ایموشنل بینگ. جس طرح وہ بچوں کو پال سکتی ہے تربیت کر سکتی ہے, مرد نہیں کر سکتا. جس طرح وہ گھر کو چلا سکتی ہے بیوٹیفلی اور ریسپانسبلی, مرد نہیں کر سکتا. جس طرح مرد جنگیں لڑ سکتا ہے, عورت نہیں لڑ سکتی. جس طرح مرد مشکل کام کر سکتا ہے, ابھی آفس بنوانا تھا ہم نے بنوایا ہے, ٹھیک ہے. عورتیں اپنی بہنوں کو بولتے ہیں کہ آ کے آپ اور آفس بنوائیں اور یہ جو ہے نا صوفے خرید کے آئیں اور ایڈمن کا سارا کام کریں, وہ نہیں کر سکتے. لائک وائز عورتیں جو کام کر سکتی ہیں وہ مرد نہیں کر سکتے. ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اٹ ڈزنٹ مین کہ مرد جو ہے وہ ہر چیز میں عورت سے سپیریئر ہے. یہ چیز سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ ایک ڈومین عورتوں کا ہے, ٹھیک ہے, ویمن کا ہے, اور ایک ڈومین مردوں کا ہے. تو مردوں کا جو ڈومین ہے اس میں عورتیں کام نہیں کر سکتی, اور عورتوں کے ڈومین میں مرد بھی کام نہیں کر سکتے. لیکن ملٹی ٹاسکنگ مرد نہیں کر سکتے. ملٹی ٹاسکنگ بالکل. ہم ایک فون بھی سن لیں, بچہ بھی اٹھا لیں, ہم برتن بھی دھن نہیں ہو سکتے. لیکن ہماری وائف کرتی ہیں, ایسا کرتی ہیں بالکل. اینڈ وی اپریشیٹ دیم اینڈ وی لو دیم فار دس, کہ وہ اتنا انہوں نے پورے گھر کو سنبھالا ہے, بالکل, اور ہم ان کو بریڈ اینڈ بٹر کما کے دے رہے ہیں. ایگزیکٹلی, دس از دا سسٹم آف. اور ویسے میں کوئی بات بتاؤں, جو ٹینشن والے کام ہے نا, جو ٹینشن والے کام ہے, پیسے کما کے لانا, انویسٹمنٹس کرنا, لاسز ہونا, سب کچھ ہونا, یہ مردوں کے اوپر ہے. عورت چونکہ تھوڑی سی ایموشنلی ایموشنل کریچر ہے, اس کو ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ کام بھی ہے. آپ دیکھیں ڈلیوری کرنا کتنا پین ہوتا ہے, یہ مرد کبھی اتنا پین نہیں سنبھال سکتا. ہم تو موت آ جائے, خدا نہ خواستہ اگر ہمارے پاس رسپانسبلٹی آ جائے. یہ عورت ہی ہے جو اتنا بڑی رسپانسبلٹی سنبھال سکتی ہے. لیکن ایسی خواتین انفارچونیٹلی جو کہ کہتی ہیں کہ یہ نا بیسکلی میرج کے ایک بیوٹیفل انسٹیٹیوشن کو تباہ کرنا چاہ رہی ہیں. ان کے ریویو میں تھا, ہمارا دل چاہے تو ہم آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں گے, ہمارا دل نہ چاہے تو نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, مرد بھی آج کے بعد کہے کہ میرا دل چاہے تو میں تمہارے لیے کما کے لاؤں گا, نہ چاہے تو نہیں لاؤں گا. میرا دل چاہا تو میں تمہیں گھر چھت پرووائڈ کروں گا, نہ چاہے تو نہیں کروں گا. کل سے ہم سڑک پہ سو رہے ہیں پھر. لیکن ہم تو کبھی اس میں پتہ ہے, تو ہاں افسوس کی بات یہ ہے کہ ٹو ریپ اٹ اپ, کیونکہ ٹائم تھوڑا سا زیادہ ہو رہا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں کے مطالبات جو ہیں نا وہ بہت زیادہ اسلام مخالف ہیں. مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ لوگ یہی مطالبات کرتے ہیں لیکن اسلام کے نام پہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تب مسئلہ زیادہ پیدا ہوتا ہے. دیکھیں اور بھی تو سوسائٹیز ہیں, اور بھی دنیا میں ملک ہیں, دنیا میں اور بھی نیشنز اور بھی لوگ ہیں جن کے ڈفرینٹ قسم کے لائف اسٹائلز ہیں, اور ڈفرینٹ طرح کے مطالبات ان عورتوں کے ہو سکتے ہیں. لیکن وہ ایک مسلمان معاشرے کو, پاکستان کی قوم کو متاثر اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ ان کا تعلق اسلام سے نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو جب کچھ ایسی عورتیں جن کا تعلق اسلام سے ہو بظاہر, ٹھیک ہے, اور وہ اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے اور اسلام کے نام پر آتے ہوئے وہ اس طرح کے سوالات اٹھائیں اور اس طرح کے مطالبات آگے لے کے آئیں, تو میرے خیال سے پرابلم یہاں پیدا ہو رہی ہے کہ آپ لوگ یار کس کشتی کے سوار ہو, ذرا بتاؤ تو صحیح. پتہ نہیں چل رہا کہ یہ لوگ کرنا کیا چاہ رہے ہو. ایک طرف مسلمان ہو, دوسری طرف اسلام کے خلاف باتیں کر رہے ہو,
what are you actually wanting to do. بالکل بالکل. ہماری ہماری یہ خواتین دیکھ لیں آپ جو مسلمان خواتین, دیکھیں سب سے پہلے شہید جو اسلام کی تھیں وہ عورت تھیں, ایک سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, ٹھیک ہے. حضرت عائشہ, شی واز دا ٹیچر آف مینی صحابہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے زیادہ جو احادیث آئی ہیں وہ ہماری والدہ حضرت عائشہ سے آئی ہوئی ہیں, تو وہ ٹیچنگ کی اس میں ہے. مسلمانوں کو بینڈیج کرنا, فرسٹ ایڈ پرووائڈ کرنا جنگوں میں ہماری عورتیں کرتی تھیں, لیکن لمیٹیشنز میں رہ کے. اسلام نے ہمیں سکھایا کہ لمیٹیشنز میں رہ کے آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. دنیا کی سب سے گریٹسٹ وومن کون تھیں؟ حضرت خدیجہ, حضرت فاطمہ, حضرت مریم اور حضرت آسیہ. یہ دیز آر دا فور گریٹسٹ وومن آف ہیومن ہسٹری. آپ دیکھیں کتنا انفلوئنس تھا ان کا لوگوں پہ. بالکل. ایسا تو اسلام نے عورت کو بہت زیادہ امپاور کیا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں نا بالکل ہماری ڈیل دے دی جائے, ہمیں کوئی کنٹرول کرنے والا نہ ہو اور ہمیں اپنا نفس چلائے, ہمیں جو ہے نا ہمارا جو من چاہے وہ چلائے. بیسیکلی یہ شیطان کا کام ہے. یہ شیطان کا کام ہے. اور پھر بلیم کر رہے ہم کسی اور پہ کہ ان کی غلطی ہے. سب سے پہلی چیز جو آدم علیہ السلام اور شیطان کی تھوڑی سمے ملتی ہے وہ یہ کہ آدم علیہ السلام ٹیسٹ میں جب فیل ہوئے, غلطی کی, تو انہوں نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا, یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی. حالانکہ اگر بلیم کرنے والا کسی کو حق تھا تو آدم کہتے یا اللہ آئی تھنک دس واز اے پلان, یہ مجھے گمراہ کیا گیا ہے, دس واز دا پلان. لیکن انہوں نے نہیں کہا, بیکاز ہی نیو کہ ان کو انف فیسلٹیز دی گئی تھیں کہ ٹو لیو از لائف کمفرٹیبلی. ایک درخت سے منع کیا گیا تھا لیکن وہ فیل کیا انہوں نے ٹیسٹ کو. ان فیکٹ شیطان نے کہا کہ یا اللہ آپ نے مجھے گمراہ کیا ہے, اِنَّا لِلَّهِ, یا اللہ یہ آپ کی وجہ سے تھا. بلیم گیم کر دی. ٹھیک ہے. سبحان اللہ, اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جب بھی انسان سے غلطی ہو جائے تو انسان اس کو اکنالج کرے, بلیم گیم نہ کرنا شروع کر دے. بس ساری بات یار سنسیئرٹی کی ہے. اگر آپ کا دل سنسیئر ہو, آپ اپنے ساتھ اگر سنسیئر ہیں تو پھر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ بھی سنسیئر ہوں گے. لیکن اگر آپ اپنے ساتھ ہی سنسیئر نہیں ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ طرح طرح سے آپ کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ دھوکہ دینے والا ہے, یو نو, تو پھر آپ سے اخلاص کیسے توقع کی جا سکتی ہے؟ بالکل نہیں کہہ سکتا. اور میرا خیال میں یہ ہے کہ یہ جو مردوں اور عورتوں کا ساتھ چلنا ہے, اور جو میرج کا انسٹیٹیوشن ہے, یہ کمپرومائز کی بیسس پہ ہے. ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں, وہ ہمیں کمپلیمنٹ کرتی ہیں, ٹھیک ہے. ہم ان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے, وہ ہمارے بغیر نہیں رہ سکتی, ٹھیک ہے. میری وائف اگر تھکی ہوئی ہیں یا ان کا دل نہیں چاہ رہا, میں اکثر اپنا بیڈ خود ٹھیک کر لیتا ہوں, اپنے گھر کی صفائی خود کر لیتا ہوں, کیونکہ وہ نہیں, انہوں نے زیادہ کوکنگ کی ہے, کچھ کیا ہوا ہے. کبھی کبھی میں اگر میرے کام وہ کر دیتی ہیں, تو یہ بیسکلی ایک کمپرومائز اور ایک پیار محبت کا ریلیشن ہوتا ہے, جس کو کچھ انفارچونیٹلی جاہل لوگوں نے, جن کی اویئرنیس نہیں ہے, انہوں نے اتنا کمپٹیشن بنا دیا. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کریٹڈ ہسبینڈ اینڈ وائف ٹو کمپلیٹ ایچ ادر, ناٹ ٹو کمپیٹ ایچ ادر, ٹھیک ہے. تو ہمیں ایک دوسرے کو ساتھ مل کے پیار محبت کے ساتھ رہنا ہے, ٹھیک ہے. یہ جو بات ہے کہ میریٹل ریپ کی جو بات ہو رہی ہے, انفارچونیٹلی کتنی غلط بات ہے. پہلی بار یہ لفظ سنا میں نے, یہ کیا یار عجیب بات ہے. یہ فطروں کے دور کی باتیں شیخ, یہ شیطان جو ہے نا, اچھا دے آر ناٹ ریڈی فار دس میریٹل ریلیشن شپ, جس کو میریٹل ریپ کہا جا رہا ہے, استغفر اللہ, بٹ دے آر ریڈی فار ریپ outside marriage, outside marriage and relationships outside marriage. تکلیف ان کو ریپ سے یا سیکشل ریلیشن شپ سے نہیں ہے, تکلیف ان کو میرج سے. میرج سے بالکل. یہ بالکل سمجھنے کی بات. پیار محبت سے رہیں سارے مل کے, ٹھیک ہے. مرد اپنی رسپانسبلٹیز کو فلفل کریں, عورتیں اپنی رسپانسبلٹی فلفل کریں, اور دونوں ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں, کمپٹیشن نہ کریں, ہیٹ اسپیچ نہ کریں, ایک دوسرے کو جج نہ کریں کائنڈلی. ہم ہماری درخواست ہے, پلیز خدا نہ بنیں, اور انسان ہیں, انسان بن کے رہیں. آپ کے پاس آپ کی فری ویل ہے, اور اسلام نے آپ کو رسپانسبلٹیز دی ہوئی ہیں کہ اس طرح کی زندگی گزار کے آ جاؤ تو کامیاب ہو جاؤ گے. اور جو جینیوئن ایشوز ہیں عورتوں کے, ان پر میرے خیال سے بولنا چاہیے. اور اگر عورت مارچ کوئی ایسی چیز ہے تو اس پہ بات ان چیزوں میں ہونی چاہیے جو عورتوں کے اصل ایشوز ہیں. اصل ایشوز ہیں, مطلب چائلڈ ابیوز کتنی زیادہ ہے, اس پر جو اس کے کرمینلز ہیں ان کو سزائیں کیا دی جا رہی ہیں یا نہیں دی جا رہی ہیں, ان پر بات ہونی چاہیے. زینب کا ریپ ہوا, کتنی عورتیں نکلی ہیں انہوں نے جو ہے نا, اور ہم نے زینب کے ریپ کیس پہ ایک شو کیا تھا. ایگزیکٹلی ان کو نکلنا چاہیے, وہ بھی تو لڑکی ہے نا, وہ بھی تو بیٹی ہے, اس پہ بات نہیں کریں, ٹھیک ہے. اس طرح کے بہت سارے اس طرح کے کیسز ہیں جو کہ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. عورتیں گھر میں میڈس کو یوز اینڈ ابیوز کر رہی ہیں, مرد بھی کر رہے ہیں, اس سے بات کرنی چاہیے. بالکل. یہ جو چائلڈ ابیوز ہے, اور جو ہے نا جو گھر میں میڈز ہیں ان پہ ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے, اس پہ بولنا چاہیے. لیکن یہ کیا کہ ہمیں جو ہے نا تیزاب, اب ہر جیسے وہ خلیل رحمان صاحب کہتے ہیں کہ تیزاب کی بوتلیں ہر بندہ لے کے پھیر رہا ہے, اور آؤ تیزاب ڈالو گمبے میں, ٹھیک ہے. صحیح بات. تو یہ ایک ایسی باتیں ہیں جو کہ ویسٹ کے, واللہ شیخ علی,
یہ ویسٹ کا ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے کہ عورتوں کو گھر سے نکالو تاکہ ہماری ایکسیس عورتوں تک ایزی ہو جائے, جیسے باہر ہو چکی ہے. بالکل, دے ہیو ویری ایزی ایکسیس ٹو ویمن اینڈ دے یوز ویمن ایز اے ٹیشو پیپر. بالکل, دے ایکسیس دیم, یوز دیم اینڈ تھرو دیم اوے. وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان خواتین گھر میں ہیں بھائی, وہ کیوں بچی ہوئی ہیں, ان کو بھی نکالو. بالکل, اور انفارچونیٹلی لبریشن آف فریڈم کے نام پہ وومن کو آبجیکٹیفائی کیا جا رہا ہے. مختلف ایڈس دیکھیں آپ, انہوں کہا جاتا ہے کہ تم ناچو. جتنے ہراسمنٹ کیسز انسٹیٹیوشنز میں اور یہ پروڈکشن ہاؤسز میں ہو رہے ہیں کہ چلو لیٹس پریٹینڈ کہ ہم نے جو ہے نا ایک اس طرح کا سین کرنا ہے اور وہ پروڈیوسر اسے وہ کر رہا ہے, یہ ہراسمنٹ نہیں ہے. دیکھیں, جب اللہ تعالیٰ کے دین کی نافرمانی کی جائے گی نا, تو پھر شر اور فساد پھیل جائے گا. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. انسان جب اپنی لاجک استعمال کرے گا نا اور اللہ تعالیٰ کی جو ڈیوائن ریولیشن ہے اس کو یوز نہیں کرے گا, پھر فساد پھیلے گا. بالکل, لیکن اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں بنایا ہے, کائنات بنائی ہے, جس کو پرفیکٹ نالج ہے ہر چیز کا, جو رولز اور لاز اس نے دیے ہیں, اگر ہم ان کو سمینا واتانا کر کے فالو کریں گے, واللہ ان شاء اللہ ہمارا فیوچر بڑا برائٹ ہے. آپ کو بتا رہا ہوں, امام مہدی جو آئیں گے, حضرت عیسیٰ جو آئیں گے, پوری زمین کو عدل سے بھر دیا جائے گا. کوئی شخص زکات لینے والا نہیں ہوگا, اتنا عدل ہوگا کہ جانور آپس میں نہیں لڑیں گے. عمر بن عبدالعزیز کے دور میں ایک شیفرڈ جب اس کے جانور لڑنے لگے تو انہوں نے کہا کہ آج عمر بن عبدالعزیز دنیا میں نہیں ہے کیونکہ میرے جانور آپس میں لڑ رہے ہیں. اینڈ دیٹ ڈے عمر بن عبدالعزیز ہی ڈائیڈ. یہ جسٹس ہے اسلام کا. عمر بن خطاب کا نام سنیں تو جسٹس مائنڈ میں آتا ہے. تو ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ آل دیز ایشوز ان دی اپ کمنگ ایونٹ, ایگزیکٹلی انشاءاللہ, کہ کس طرح سے اسلام یہ جو فریڈم اور جسٹس کے جو آج کل کے علم بردار بنے ہوئے ہیں نا, اصل اسلام ہے جو جسٹس کو پروموٹ کرتا ہے. اور ہمیں پروفیسیز ملی ہوئی ہیں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور امام مہدی ہوں گے, وہ زمین کو عدل سے بھر دیں گے, اس سے پہلے ظلم اور زیادتی سے بھری ہوگی زمین. تو اسلام ہے جو جسٹس کو, میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم کٹھے مل کے آئے کام کرتے ہیں, اسلام اللہ تعالیٰ کو بھی راضی کرتے ہیں, اپنی دنیا بھی بناتے ہیں, آخر بھی بناتے ہیں. واٹ این امیزنگ لائف اسٹائل اٹ از. اب ہیومن ہسٹری پڑھیں, ہسٹری گواہ ہے کہ جب سب سے زیادہ عدل تھا تو اسلام پریویلنٹ تھا. جیوز اور کرسچنز رو رہے تھے کہ جب مسلمانوں کا آکوپیشن اس ایریا سے نکلا, بیکاز کہ ان کو جتنی سیکیورٹی مسلمان پرووائڈ کر رہے تھے, جب عمر بن خطاب کے دور میں دے ہیڈ ٹو ریٹریٹ مسلمز, اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی حفاظت نہیں کر سکیں گے, ہم جا رہے ہیں واپس, اپنا جزیہ واپس لے لو. کون ایسا ملک ہے یا کون ایسا ادارہ ہے جو کہ وار میں لوگوں کو جزیہ ٹیکس واپس پے کرتے ہیں؟ انفارچونیٹلی لوگ نا اسلام کو جج کرتے ہیں آج کل کے لوگوں کے ایکشنز پہ. بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کو پتا ہے کہ آج کل کے مسلمان جو ہیں وہ شاید ٹرو ریپرزنٹیشن نہیں کر پا رہے, ٹھیک ہے, تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ اسلام غلط ہے اور اس کو آپ بیش کرنا شروع کر دیں, استغفر اللہ. بلکہ ہمیں کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ جو صحیح اسلام کی ٹیچنگز ہیں ہم ان کو سامنے لے کے آئیں اور ان پر عمل کر کے لوگوں کو دکھائیں کہ واٹ اے پرفیکٹ کمیونٹی یا معاشرہ اٹ وڈ بیکم وین وی ایکٹ اپان دا رولز اینڈ ٹیچنگز آف قرآن اینڈ سنہ. بالکل, میرے خیال سے اس پہ ریپ اپ کرتے ہیں انشاءاللہ. اینڈ اسلام از آئی تھنک بیسٹ پروڈکٹ and Muslim nowadays are the worst sellers. جی, سب سمجھنے کی ضرورت ہے. تو ہمیں, ہم اسلام کو صحیح پورٹری نہیں کر سکے, یہ ہماری اپنی غلطی ہے, ہم نکمے اور نکارے ہیں. اسلام امیزنگ دین ہے اور اللہ تعالیٰ بس ہم سب کو ہدایت دے. کوئی غلطی کو تاہی ہو تو ہمیں معاف کر دیجیے گا, ہم انسان ہیں, ہمارا اوپینین, ہماری کوئی باتیں ایسی ہو سکتی ہیں جو آپ کو ہرٹ کری ہوں. تو اسلام پرفیکٹ ہے میرے خیال سے. آئیں مل کے اسلام کو پڑھتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, سیرت پڑھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ صحیح معنوں میں دین ہمارا کیا ہے اور ہمیں کون سی ٹیچنگز ایسی دیتا ہے جس سے ایک ایسا معاشرہ قائم ہو سکتا ہے جو کہ ایک بالکل پرفیکٹ معاشرہ ہوگا اور جس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی اور سب لوگوں کو تمام ان کے حقوق جو ہیں وہ برابر دیے جائیں گے. تو ہوپ فلی ان شاء اللہ نیکسٹ بالکل بینیفٹ بھی کیا ہوگا. محبتیں پھیلائیں, نفرتیں نہ پھیلائیں. بالکل ٹھیک ہے, اسلام دین بنا کے چلیں, اللہ کو راضی کریں, لوگوں کو بھی راضی کریں انشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ کے غلام بن کے چلیں انشاءاللہ. دنیا بھی ہماری ہوگی, آخرت بھی ہماری ہوگی انشاءاللہ. تو میٹ یو ان دی نیکسٹ ایپیسوڈ برادرز اینڈ سسٹرز. جزاک اللہ خیر, اینڈ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.